یہ جو شیطان ہے یہ تمہیں ڈراتا ہے، تمہیں طرح طرح کی چیزوں میں ڈرا کر دھمکا کر تمہیں گناہوں پر آمادہ کرتا ہے، تمہیں اپنے جال میں پھنسا لیتا ہے۔ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، اپنے چیلے چپاٹوں سے تمہیں ڈراتا ہے۔ فلا تخافوا، ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان سے خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کی کیا مجال، ان کی کیا حیثیت ہے۔ وخافونی ان کنتم مؤمنین، اگر واقعی تمہارے پاس ایمان اور یقین ہے تو مجھ سے خوف کھاؤ، مجھ سے خوف کھاؤ۔ یہاں رب کون سا لفظ استعمال کیا؟ خوف کا لفظ استعمال کیا۔